پاکستان کے 20 کروڑ عوام ان کے دل برما کے مسلمانوں کے ساتھ ہیں، وہ برما کے مسلمانوں کی ہر حال میں مدد کرنا چاہتے ہیں۔ گورنمنٹ اگر کسی بے حسی کا مظاہرہ کسی وجہ سے کر رہی ہے تو گورنمنٹ سے ہمارا مطالبہ ہے کہ وہ ایک سائڈ پہ ہو جائے اور پاکستان کے غیور مسلمانوں کو برما پہنچنے دے۔ یہ کوئی ناممکن چیز نہیں ہے، برما پہنچنا پاکستان کے مسلمانوں کے لیے کوئی ناممکن چیز نہیں ہے۔ اور پھر جس دہشت گردی کا الزام مسلمانوں کے سر تھونپا جاتا ہے اس کو اپنے سر پہ تھونک لیا جائے۔ مسلمان زندہ ہے، غیور ہے، مسلمانوں کا درد سمجھتا ہے اور برما کے مسلمانوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ ان 20 لاکھ برما کے مسلمان جن میں سے ہجرت کرتے کرتے 13 لاکھ باقی رہ گئے، ان کو اس طرح دریا برد ہوتے ہوئے برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ لوگ ان کے ساتھ ہیں، 56 اسلامی ممالک اور دنیا کے 200 ممالک کے اندر باضمیر اور عوام سارے ان کے ساتھ ہیں۔ مسجد اگر ہے تو گورنمنٹ کو ہے، اور گورنمنٹ سے ہم کہتے ہیں کہ اپنی ہجرت دور کرے، اپنا فرض پورا کرے۔ لیکن اگر کسی وجہ سے وہ بے ضمیر ہو گئی ہے اور اپنا فرض پورا کرنے سے قاصر ہے تو بعض امیر عوام کو اجازت دی جائے۔ بعض امیر عوام وہاں پہنچنا بھی جانتے ہیں، مدد کرنا بھی جانتے ہیں۔ کسی کو کوئی غلط فہمی ہو تو وہ کل کا ماضی افغانستان دیکھ لے، فلسطین دیکھ لے، چچنیا اور بوسنیا دیکھ لے۔ مسلمان نوجوان راستے بھی جانتا ہے، جانا بھی جانتا ہے، جان دینا بھی جانتا ہے، اور برما کے مسلمانوں کے ساتھ ہے انشاءاللہ۔ لبیک لبیک اللہم لبیک، لبیک لبیک اللہم لبیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔